الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا. اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل، اس موضوع کے تحت ہم آپ سے محوِ گفتگو ہیں. آپ نے بھی ایک سوال سنا ہوگا، عام طور پر علماء کرام سے یہ سوال کیا جاتا ہے، اسلام نے 4 بیویوں کی اجازت کیوں دی؟ یہ سوال پوچھنے والے کی کبھی کبھی عقلی کمزوری یا ناتجربہ کاری کو درشاتا ہے. آج کی مجلس میں ہم آپ کو بتلائیں گے کہ اس کا کیا مناسب جواب ہے. دیکھیے، شریعت کے مسائل میں سب سے بہتر اور اچھا جواب تو یہ ہے کہ یہ مسئلہ توقیفی ہے. توقیفی کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمیں یا کسی اور انسان کو اس مسئلے میں دخل دینے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، دخل دیں گے تو غلطی کریں گے. چونکہ یہ ہمارے مالک، آقا اور رب کا حکم ہے اور وہ مصلحتوں سے واقف ہے، حکیم ہے، علیم ہے. اور جب وہ حکیم اور علیم ہے تو اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں اور کوئی کام بے علمی کی بنیاد پر نہیں. تو اتنا کافی ہے ہمارے لیے. اور اگر ہم اس میں مزید سوچیں تو دیکھیے، ایک ایسا سلسلہ شروع ہو جائے گا جو کبھی ختم نہیں ہوگا. مثلا ایک آدمی سوال کرتا ہے، ظہر میں فرض نماز 4 ہی رکعت کیوں ہیں؟ عصر میں فرض 4 ہی رکعت کیوں ہیں؟ مغرب میں 3 ہی رکعت کیوں ہیں؟ عشاء میں پھر وہ 4 کیوں ہو جاتی ہیں اور پھر فجر میں وہ پھر 2 ہو جاتی ہیں؟ ایسا کیوں ہے؟ کوئی آدمی یہ بھی سوال کر سکتا ہے کہ رمضان کے روزے 1 ہی مہینے کے کیوں ہیں؟ 2 کے کیوں نہیں؟ 1.5 کے کیوں نہیں؟ 15 دن کے کیوں نہیں؟ ظاہر ہے کہ یہ سوال کسی عقل مندی پر مبنی نہیں ہے بلکہ بے عقلی پر ہے. مان لیجئے 4 رکعت نہیں، 6 رکعت ہو تو کیا سوال ختم ہو گیا؟ نہیں، سوال پھر باقی ہے کہ 6 ہی رکعت کیوں؟ چل یہ 2 اور بڑھا دیتے ہیں. پھر سوال وہی ہے، 8 رکعت کیوں؟ کم کر دیتے ہیں، 3 کر دیتے ہیں تو 3 ہی کیوں؟ 2 کر دیتے ہیں، 2 ہی کیوں؟ 1 کر دیتے ہیں، 1 ہی کیوں؟ سوال اپنی جگہ قائم ہے. بہتر طریقہ یہ ہے کہ علیم و حکیم کی حکمت اور علم پر پورا اعتماد کرتے ہوئے ہم اپنی عقل کو اس سلسلے میں زیادہ سوچنے سے باز رکھیں، دخل دینے سے باز رکھیں، کیونکہ اس کا کوئی فائدہ نکلنے والا نہیں ہے. اور یہ ایسی چیز میں دخل اندازی ہے جو ہماری عقل کے ورے ہے. اور اگر اس کو مثال سے سمجھایا جائے تو یوں سمجھا جا سکتا ہے، ہمارے یہاں ترازو مختلف قسم کے ہوتے ہیں. ترازو کا مطلب جس سے کوئی چیز تولی جائے. تو ایک تو ہم دیکھتے ہیں جس کو دھرم کانٹا کہتے ہیں، وہ بھی ایک قسم کی ترازو ہے، اس سے کونٹلوں کا وزن تولا جاتا ہے. اور ایک وہ ہے جو اس کو کانٹا کہتے ہیں، کانٹا لگا ہوا ہے، کونٹل 2 کونٹل تولتے ہیں. ایک وہ ہے جس کو ہم ترازو کہتے ہیں، اناج وغیرہ تولتے ہیں، 3 کلو، 4 کلو، 5 کلو، 6 کلو. اور ایک اس سے بھی چھوٹا ہے جس کو نرجہ بولتے ہیں، جس سے 0.5 کلو، پاؤ، 2 پاؤ، 4 پاؤ تولتے ہیں. اور ایک وہ ہوتا ہے جو سنار کا کانٹا ہوتا ہے، جس سے پاؤ، رتی، ماشا، تولا ناپتے ہیں. یہ سب ترازو ہے. لیکن سنار کے پاؤ، تولا، رتی والے کانٹے سے اب اگر کوئی آدمی کونٹل وزن نہ ماپنا چاہے، تولنا چاہے، تو کیا وہ کانٹا اس کا جواب دے گا؟ نہیں دے گا. کیوں؟ اس لیے نہیں دے گا کہ وہ اس لیے بنا ہی نہیں ہے، اس میں اس کی چھمتا ہی نہیں، وہ اتنی طاقت ہی نہیں رکھتا. ایسے ہی ہماری عقل ہے، 4 ہی کیوں، 3 کیوں، 6 کیوں، 8 کیوں، یہ جو سوال ہیں ان سوالوں کا جواب نہ دے سکتی ہے ہماری عقل، اور نہ ان کو تول سکتی ہے، اور نہ ان کو صحیح اور غلط ظاہر کر سکتی ہے. پھر
ایک اور ناحیے سے دیکھتے ہیں، کیا ہمیں یہ سوال کرنا چاہیے ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہم اپنے مالک کے غلام ہیں، غلام کا کام غلامی کرنا ہے، نہ کہ حکمتیں اور فلسفے تلاش کرنا۔ آقا نے حکم دیا یہ پتھر اٹھا کر یہاں سے وہاں رکھ دو، سچا غلام وہ ہے جو پتھر اٹھائے اور جہاں آقا نے کہا وہاں رکھ دے، یہ نہ سوچے یہاں رکھا ہوا ہے یہاں کیا حرج ہے، وہاں رکھنے میں کیا مصلحت ہے، اگر وہاں نہ رکھیں گے تو کیا ہو جائے گا اور رکھ دیں گے تو کیا ہو جائے گا۔ ان چیزوں کی غلام کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی غلام کے دائرہ اختیار کی چیزیں ہیں۔ غلام کا کام ہے غلامی کرنا، آقا جو حکم دے اس کو مان لے، اس میں مصلحت ہے یا نہیں ہے ان چکروں میں نہیں پڑنا چاہیے۔ آئیے آپ کو ایک اور مثال سے سمجھاتے ہیں۔ بیمار ہو جاتے ہیں، ایک ڈاکٹر کے پاس دوا لینے کے لیے جاتے ہیں، ڈاکٹر ہماری نبض دیکھتا ہے، بلڈ پریشر چیک کرتا ہے، حال چال پوچھتا ہے، اور پھر اس کے بعد دوا لکھ دیتا ہے یا دوا خود دیتا ہے۔ یہ دو طرح کی دوا ہے، ایک ایک ڈھکن آپ کو یہ دوا پینا ہے دن میں 3 بار، اور دو دو گولی آپ کو دن میں 2 بار صبح اور شام لینی ہے۔ ہم چلے آتے ہیں، اگر ہم اس چکر میں پڑے کہ میرے ڈاکٹر نے 2 گولی 2 بار لینے کے لیے کہا ہے، اگر ہم 4 بار لے لیں تو اس میں حرج کیا ہے، اور ایک ڈھکن دوا 3 بار لینے کے لیے کہا ہے، اگر 2 ہی بار لیں تو اس میں کیا حرج ہے، تو کیا ہم اپنی بیماری کے ساتھ انصاف کر رہے ہیں؟ اور کیا ہم اس طرح سے ڈاکٹر کی مخالفت کر کے کوئی اچھا کام کر رہے ہیں؟ نہیں، دنیا کا ہر ایک انسان ہمیں بے وقوف کہے گا، بے وقوف آدمی، ڈاکٹر نے 2 گولی 2 وقت میں، 1 ڈھکن دوا 3 وقت میں، اتنے اتنے گھنٹے کے وقفے سے لینے کے لیے کہا ہے، ایسے ہی لینا صحیح ہے، اور اگر اس سے آگے پیچھے کرو گے تو تمہاری بیماری درست نہیں ہوگی بلکہ تم اور بیمار ہو جاؤ گے۔ کوئی آدمی سوال کرتا ہے ڈاکٹر سے؟ نہیں کرتا۔ اعتراض کرتا ہے؟ نہیں کرتا۔ کمال کی بات ہے۔ اور دیکھیے آپ، ہمارے یہاں محکمہ ڈاک نے قوانین بنا رکھے ہیں، 500 گرام کا پارسل 4 روپے میں چلا جائے گا، لیکن اگر 100 گرام بھی زیادہ ہوا، مان لیجئے 500 سے 600 ہو گیا، تو آپ کو 8 روپے دینے ہوں گے۔ عجیب معاملہ ہے، 500 گرام 4 روپے میں جا رہا ہے اور 600 گرام صرف 100 گرام بڑھا ہے، تو 8 روپے ہمیں دینا پڑ رہے ہیں، اس میں کیا مصلحت ہے، کیا حکمت ہے، کیوں ایسا ہے، کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ کوئی آدمی کہتا ہے ظلم ہے؟ نہیں کہتا۔ کوئی اعتراض کرتا ہے؟ نہیں کرتا۔ محکمہ ریل کو دیکھیے، سرکار نے ریل چلا رکھی ہے، 12 ٹرینوں کے لیے اس طرح کے قوانین بنائے، 500 میل سے پہلے نہیں رکے گی، 100 میل سے پہلے نہیں رکے گی، 200 میل سے پہلے نہیں رکے گی، ٹکٹ 200 میل سے کم کا نہیں ملے گا۔ سوال کیا جا سکتا ہے ایسا کیوں، ٹرین چل رہی ہے، راستے میں جا رہی ہے، اسٹیشن پڑ رہا ہے، پھر آپ 200 میل سے پہلے کا ٹکٹ کیوں نہیں دے رہے؟ لیکن کوئی کرتا ہے سوال؟ کوئی نہیں کرتا۔ کیوں نہیں کرتے؟ کرتے اس لیے نہیں کہ حکومت کا ڈنڈا ہے، اور شریعت پر اس لیے اعتراض کرتے ہیں کہ اس کا کوئی رکھوالا نہیں ہے۔ ناظرین، بیدار رہیں، آپ دیکھتے رہیں، ہم ایک وقفے کے لیے جاتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا، اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل، اس موضوع کے تحت آپ ہماری گفتگو سماعت کر رہے ہیں۔ بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے آپ کو کئی ساری مثالیں دے کر یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ جس طرح سے دنیاوی مسائل میں، دنیاوی حکومتوں کے معاملات میں ہم دخل دینے سے باز رہتے ہیں، کیوں کیوں نہیں، چونو چرا، اس طرح کی چیزیں نہیں نکالتے اور نہ اس کی ضرورت محسوس کرتے ہیں، بلکہ صرف اس کو مانتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ اگر ہم صحیح الدماغ ہیں،
صحیح العقیدہ ہیں اور ہم آقا اور مولا، غلام اور نوکر کے فرق مراتب کو جانتے اور سمجھتے ہیں، تو اس طرح کے مسائل پر کبھی ہمیں اعتراض نہیں کرنا چاہیے اور نہ یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اس کی مصلحت ضرور سمجھیں، کیونکہ اولاً تو مصلحت سمجھنے کی صلاحیت کبھی کبھی ہمارے اندر ہوتی نہیں، کیونکہ جو مصلحت ہے وہ اس قدر باریک ہے کہ وہاں تک ہمارے علم کی رسائی نہیں ہے. یہ مطلب نہیں ہے اس میں کوئی مصلحت نہیں، نہیں مصلحت ہے، لیکن ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے، جیسے بہت ساری چیزوں کو نہیں سمجھتے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر ہم کسی چیز کو سمجھ نہیں رہے ہیں تو اس کا وجود ہی نہیں ہے یا وہ چیز موجود ہی نہیں ہے. کتنی ساری چیزیں ہیں جو ہم سمجھتے نہیں یا سمجھا نہیں سکتے. ہمارے پاس موبائل سیٹ ہے اور اس میں مان لیجئے 200-400 آدمیوں کے نمبر لکھے ہوئے ہیں، ہم نے فیڈ کر رکھے ہیں، فون آتا ہے یا ہم فون کرتے ہیں کسی خاص آدمی کو تو ہمارا فون ایک خاص آدمی ہی کو جا کر لگتا ہے، حالانکہ نمبر تو اس میں کئی سو ہیں. حالانکہ جس شہر میں وہ جا رہا ہے اس شہر میں ہزاروں لوگ ہیں جن کے پاس موبائل سیٹ ہے، لیکن ایک خاص سیٹ پر ہی جاتا ہے وہ اور اسی سے بات ہوتی ہے. ایسا کیوں؟ کیا ہماری سمجھ میں یہ بات آتی ہے؟ کوئی آدمی اس کو سمجھ سے سمجھا سکتا ہے؟ اس لیے ہوتا ہے، اس لیے ہوتا ہے، اس کی رینج یہ ہے، اس کا وہ ہے، اس کا. تو جو لوگ سمجھتے ہیں وہی لوگ سمجھتے ہیں، دو چار آدمی جانتے ہیں اس کو کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. باقی لوگ تو بالکل بھی نہیں جانتے، نہ سمجھتے ہیں اور نہ اس کو سمجھا سکتے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ہم اس کا انکار کر دیں. تو سمجھنے والے ہیں، سمجھانے والے بھی ہیں، حکمتیں اور مصلحتیں جانتے ہیں، مانتے ہیں، سمجھتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ دوسروں کو نہ سمجھا سکیں. تو اگر ہماری سمجھ میں نہیں آئی یا ہمیں کوئی ایسا آدمی نہیں ملا جو اس کی حکمت اور فلسفہ بتلائے تو ہم انکار کر دیں کہ ہم اس کی مصلحت اور اس کا فلسفہ نہیں مانیں گے، یہ غلط بات ہے، اجازت اس سے زیادہ کی ہونی چاہیے، اس سے کم ہونی چاہیے، یہ مناسب نہیں ہے، بالکل بے وقوفی اور حماقت کی بات ہے. اگر ہم محکمہ ڈاک پر اعتراض نہیں کرتے، محکمہ ریل پر اعتراض نہیں کرتے، تو پھر ہمیں شریعت کے قانون پر بھی اعتراض کرنے کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے، لیکن کرتے ہیں. حکومت کے قانون پر اعتراض نہیں کرتے، ڈر رہتا ہے کہیں قانون کی خلاف ورزی کرنے کی سزا ہمیں نہ دی جائے، کہیں قانون کی بے حرمتی کے ہم مرتکب نہ قرار دیے جائیں. چونکہ حکومت تو ہمارے سامنے ہے، اس کے اہلکار ہماری باتوں کو سن رہے، مقدمہ قائم کر دیتے ہیں، اس لیے ہم اس کے خلاف تو زبان نہیں کھولتے. لیکن اللہ رب العزت ہماری نظروں سے اوجھل ہے، اس کے کارندے ہمیں دکھائی نہیں دیتے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ کارندے ہیں نہیں، کرامن کاتبین ہیں اور ہمارے دونوں کاندھوں پر بیٹھے ہیں، اور جو کچھ ہم نے کہا وہ انہوں نے لکھا، جو کہیں گے وہ لکھیں گے، اور جو کہتے ہیں وہ لکھتے ہیں، اور وہ سب کچھ ایک دن ہمارے سامنے پیش کر دیا جائے گا. اور اس چیز کو قرآن شریف نے بڑی وضاحت سے بیان فرمایا ہے، جب ان کے سامنے ان کی زندگی کا نامہ اعمال پیش کیا جائے گا تو کہیں گے مال حاضل کتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا اصحاها. عجیب کتاب ہے، زندگی کی چھوٹی سے چھوٹی بات، بڑی سے بڑی بات، سب کچھ اس نے لکھ رکھی ہے، کوئی بات نہیں چھوڑی. تو اس سے پہلے کہ ہم قیامت میں یہ بات کہیں، اس دنیا میں شریعت کے کسی مسئلے پر اعتراض نہ کریں، صرف سر تسلیم ہم کرتے ہوئے اس کو بے چون و چرا مان لیا کریں، اسی میں بھلائی اور بہتری ہے. تو شریعت نے ایک مرد کو اجازت دی کہ وہ چار بیویوں سے شادی کر سکتا ہے اگر اس کو ضرورت محسوس ہوتی ہے، اور کبھی کبھی حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ وہ ایک سے زائد بیوی سے شادی کرنا چاہتا ہے یا اس کے لیے ضروری ہو جاتا ہے. مان لیجئے ایک بیوی ہے، 10 سال تک وہ اس کے ساتھ رہا، اچانک وہ بیمار ہو گئی اور بیمار ایک ایسی بیماری سے پیڑت ہو گئی، امید نہیں ہے کہ وہ دوبارہ صحت یاب ہو سکے گی،
अब जाहिर है कि ना तो वो घर के काम काज कर पाती है और ना उसकी जिंसी ज़रूरत पूरी करने के लिए वो सक्षम है। ऐसे में हम पाबंदी लगा दें कि नहीं दूसरी शादी नहीं कर सकते तुम, तो क्या ये जुल्म नहीं है उस मर्द के साथ और क्या ये जुल्म नहीं है उस औरत के साथ? अब अगर वो आदमी ये करे कि इस औरत को तलाक दे दे, तलाक इसलिए दे दे ताकि दूसरी शादी कर सके अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए, तो तलाक तो दे देगा वो, लेकिन वो साहिब मुरव्वत है। 10 साल जिस बीवी के साथ उसने ज़िंदगी गुजारी है और बीवी बड़ी वफादारी के साथ उसके साथ रही, दोनों में बहुत मोहब्बत थी, प्यार और लगाव था, और अचानक किस वजह से कि उसे दूसरी शादी करना है, दूसरी शादी करना ज़रूरी हो गया है घर चलाने के लिए, बच्चे पालने के लिए और इसकी जायज़ ज़रूरत को पूरा करने के लिए, जिसके रास्ते में यह औरत आड़ बनी हुई है। तो अब जब तक तलाक नहीं देगा, दूसरी बीवी से शादी नहीं करेगा, तो अब उसको तलाक दे दे तो एक तो इस मोहब्बत के ताल्लुक को तोड़ना और काटना हुआ जो जुल्म होगा, दूसरे इस औरत को बीमार है बेचारी, जाएगी कहाँ, समाज में कहाँ रहे, कौन इसकी देख रेख करेगा, कौन इसके साथ हमदर्दी करेगा? कभी कभी हम सोचते हैं मैके चली जाएगी, लेकिन मैके में कौन कौन इसकी देख रेख करेगा? ये तो बेचारी मरीज है, बीमार है, इसे तो खुद तीमारदार की ज़रूरत है, ये किसी दूसरे की देख रेख नहीं कर सकती। फिर अपने मैके जाएगी, वहाँ उसके भाई होंगे, मान सकते हैं कि भाई उसके साथ अच्छा बर्ताव करेंगे, लेकिन जो उसकी भावजे होंगी क्या वो उसके साथ अच्छा बर्ताव करेंगी? क्या उसके साथ वो ऐसा व्यवहार कर सकेंगी जिससे उसका दिल ना दुखे? तजर्बा तो ये बतलाता है कि कोई भी औरत शौहर से जुदा होने के बाद अपने मैके में इज्जत की ज़िंदगी नहीं गुजार पाती, दिनों रात की तकलीफ, परेशानी, उलझन, ताने और तरह तरह की इल्ज़ाम तराशियों से वो दो चार होकर कभी कभी तो ये सोचती है बेहतर था मैं मर जाती, शिकवा करती है अल्लाह रब्बुल इज्जत का, परवरदिगार जब तूने मुझे ऐसी बीमारी दी थी तो मुझे मौत क्यों नहीं देती? शौहर से जुदा हुई, बच्चों से जुदा हुई और अब मैं ये तमाम परेशानियां भुगत रही हूँ यहाँ पर, और मेरा कोई दिल का टटोलने वाला नहीं है, कोई ऐसा नहीं जो मेरे साथ दिलबस्तगी की बात करे, जो मेरे दर्द को देखे, सुने और उसका निवारण करने की कोशिश करे। ऐसे में क्या बेहतर है, इस मर्द के लिए तलाक दे देना, इस औरत के लिए तलाक ले लेना, या ये बेहतर है कि इस औरत को अपने शौहर के यहाँ रहते हुए इस मर्द को ये इजाज़त दी जाए कि वो दूसरी शादी करे, तीसरी शादी करे, ये औरत भी उसी के यहाँ रहे, अपने बच्चों में ज़िंदगी गुजारे, और ये शौहर जो उसका वफ़ादार और उससे मोहब्बत करने वाला है उसके साये आतफत में ज़िंदगी गुजारते हुए अपनी ज़िंदगी के दिन पूरे करे, क्या बेहतर है? इंसाफ कहाँ, कौन सी चीज़ इंसाफ से ज़्यादा करीब है? ये सारी बातें हमें आपको समझना चाहिए। जो लोग एक से ज़ायद बीवी से शादी करने को हिवसरानी कहते हैं या उसको बुरे लफ्ज़ों से याद करते हैं, नाइंसाफ़ी और ज़ुल्म कहते हैं, वो इन हालात से यकीनन नावाकिफ़ नहीं है, लेकिन महज इस्लाम की अदावत और दुश्मनी उनको इस बात पर आमादा करती है कि वो अपनी ज़ुबान खोलें और इस्लाम के मुतालिक सिर्फ उसको बदनाम करने के लिए हकायक से आंखें बंद करके उल्टे सीधे तबसरे करें। हालांकि इंसाफ ये चाहता है कि इस औरत को जिसने 10 साल अपने शौहर के साथ गुजारे मोहब्बत और प्यार के साथ और किसी बीमारी में मुब्तला हो गई है, तो इस मोहब्बत करने वाले शौहर से उसको जुदा ना किया जाए। लेकिन शौहर के साथ भी इंसाफ होना चाहिए कि उसकी जो जायज़ ज़रूरतें हैं और घर चलाने की जो फिक्र उसको दामनगीर है, बच्चों को पालने, उनकी देख रेख करने की जो ज़रूरत उसके यहाँ घर में मौजूद है, इस ज़रूरत को भी पूरा होना चाहिए और उसको इसका हक मिलना चाहिए। जो लोग मना करते हैं और इससे रोकते हैं वो दरहकीकत इंसाफ का खून करते हैं। नाज़रीन, आइंदा एपिसोड में इंशाल्लाह हम आपको बतलाएँगे कि एक से ज़्यादा शादियाँ करने में मसलहत क्या है, फ़ायदे क्या हैं,
کیوں رکھی گئی ہے اس کی اجازت شرعی طور پر، عقلی طور پر، تجرباتی طور پر، تو آپ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل۔ اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔